الله وبركاته. الحمد لله كفى سلام على عباد الذين اصطفى، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون ما لا يفعلون. محترم حضرات، مشاعرے اردو شاعری کے روایات کا حصہ ہوا کرتے ہیں، اس لیے یہ شعرائے کرام جو یہاں تشریف فرما ہیں انہیں اردو ادب کا حصہ کہا جاتا ہے. فنون لطیفہ میں اشعار و شاعری بھی آتی ہے. مشاعرے کئی ادوار سے گزرے. ایک زمانہ تھا جب نشستیں ہوا کرتی تھیں درباروں میں، اور اس کا طریقہ یہ تھا کہ آج کی طرح افتتاح نہیں ہوتا تھا اور نہ ناظم مشاعرہ ہوتا تھا، ایک شمع جلا دی جاتی تھی اور اسے شاعر کے سامنے رکھ دیا جاتا تھا، اور اس کو اٹھا اٹھا کر کے وہ جہاں وہ شمع رکھی جاتی تھی وہ شاعر اپنا کلام پڑھنا شروع کر دیتا تھا. لیکن مشاعروں کے مزاج بدلتے رہے. اردو شاعری کا ایک زمانہ آیا کہ اسے شراب میں نہلا دیا گیا، اور گل و بلبل کی شاعری ہونے لگی، عشق محبت کی باتیں ہونے لگیں. دھیرے دھیرے ایک زمانہ آتا ہے کہ اردو شاعری کو پاکیزہ بنایا گیا اور اسے علامہ اقبال تک پہنچتے آب زمزم میں نہلا دیا گیا، اور اسلامی شاعری ہونی شروع ہو گئی. اشعار ہر طرح کے ہوتے ہیں جو نسلاً بعد نسلاً اذہان میں بدلتے رہتے ہیں. ایک عورت تاج محل دیکھنے آتی ہے. محترم حضرات، توجہ چاہوں گا. وہ تاج محل دیکھ کر کے کہتی ہے اپنے شوہر، انگریز شوہر سے، کہ تاج محل کا حسن، اس کا جمال، اس کی خوبصورتی، اس کا وقار، اس کی بلندی ہمیں مروب کرتا ہے، اور اگر میرا شوہر نامدار یہ کہے کہ میں میرے مرنے کے بعد یہ اسی طرح ایک محل تاج محل بنائے گا تو میں ابھی جان دے دوں. میں نے کہا اور اکثر اپنی تقریروں میں کہتا رہتا ہوں، وہ عورت بیوقوف تھی، احمق تھی، اس کو مرنا تھا تو کسی شاعر کے ایک مصرعے پہ مرتی، کسی شاعر کے ایک غزل پہ مرتی جو نسلاً بعد نسلاً اذہان میں بدلتے رہتے، جو کئی سالوں سے بدلتے آ رہے ہیں. شاعری پہنچتے ہوئے پہنچتی ہے ہم لوگوں سے پہلے ملک زادہ تک. آہیں، کراہیں، ٹوٹے رشتے اور قتل و غارت گری کو دیکھتے ہوئے ملک زادہ فرما رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو گے، توجہ چاہوں گا دوستو، دیکھو گے تو ہر موڑ پہ مل جائیں گی لاشیں، دیکھو گے تو ہر موڑ پہ مل جائیں گی لاشیں، ڈھونڈو گے تو شہر میں قاتل نہ ملے گا، ڈھونڈو گے تو شہر میں قاتل نہ ملے گا. اور پھر یہ اشعار شاعری یہاں تک پہنچتی ہے، جمیل خیرآبادی تک پہنچتی ہے، تو ترنم کے معیار کو بلند کر دیتی ہے، اور وہ شخصیت، جمیل خیرآبادی جیسی شخصیت، ہمارے اسٹیج پہ فروکش اور جلوہ افروز ہے. محترم حضرات، یہ حقیقت روز روشن کی طرح آیا ہے کہ شاعری کا تعلق جذبات سے ہے. شاعری تہذیب کی علامت ہے. شاعری انسانی اقدار کی زبردست اہمیت کی حامل ہے، جس سے سبھی لطف اندوز ہوتے ہیں. مشاعرہ کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے، جمال صاحب نے، جمال خان نے اور ان کے دوستوں نے، محمد احمد امبیڈکر نگر، ارشاد ندوی، سبت حسن، حبیب چودھری، مجیب الرحمن، قطب اللہ عبد الصمد، امر اللہ رحیم، دادا شعیب چودھری، اور یہ نوجوان جو یہاں بیٹھا ہوا ہے، یہ جامعہ سلفیہ کا فاضل ہے،
فضیلت کی سند جامعہ فلسفیہ سے لی ہے، اور اس نے اس شخصیت نے یہ فیصلہ کیا کہ ایک سال میں اس پرفتن دور میں جب ہم اپنے کاروبار میں، اپنے بزنس میں، اپنے سروس میں لگے رہتے ہیں، ایک رات اور ایک شام ایسی فراہم کی جائے جو وہ رات آپ کے لیے ہو، آپ ہوں، ہمارے یہ شورائے کرام ہوں، آپ جتنا چاہیں گے یہ آپ کو سنائیں گے۔ آپ نے انہیں 6 فٹ بلند رکھا ہے دوستو، تو ہمارے ان شورا کو اس پہ فخر نہیں کرنا چاہیے کہ ہم 6 فٹ کے بلندی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ہم سے 6 فٹ نیچے ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے۔ آپ نے اپنے مہمانوں کو عزت دی ہے، احترام دیا ہے، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ترازو کا پلرا جو وزنی ہوتا ہے وہ ہمیشہ نیچے ہوا کرتا ہے۔ آپ کا وزن ہم سے وزنی ہے، ہم سے بھاری ہے۔ آپ جتنا چاہیں، آج ہم حائل نہیں ہوں گے، جتنا چاہیں ان شورائے کرام سے سنیں۔ سب سے پہلے میں حمد پاک سے شروعات کرنا چاہتا ہوں، اس وحدہ لا شریک سے جس نے ہمیں پیدا کیا۔ یہ ہوائیں، یہ فضائیں، یہ بادل، یہ بجلیاں، یہ کڑک اسی وحدہ لا شریک کی ہے، اسی نے ہم کو پیدا کیا اور ہمیں رزق فراہم کرتا ہے۔ اس کی سب سے پہلے تعریف کے لیے میں آپ کے بلرام پور ضلع کے مترنم شاعر جعفر بلرام پوری سے گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور حمد سے اپنے اس مشاعرے کا آغاز کریں۔ تو میرے حق میں کوئی نیک فال دے مولا، تو میرے حق میں کوئی نیک فال دے مولا، کبھی تو بخت کو میرے اجال دے مولا، نہ کوئی چاند نہ سورج ہو اس قدر روشن، میرے عمل کو وہ حسن جمال دے مولا۔ ڈاکٹر کلیم ضیاء صاحب سے گزارش ہے کہ اوپر تشریف لے آئیں محترم جعفر بلرام پوری۔